الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين واجب الاحترام ساتھیو بزرگوں نوجوانوں اور معصوم بچوں آپ حضرات بخوبی جانتے ہیں کہ اسلامی اعتبار سے یہ سال مکمل ہونے جا رہا ہے، اسلامی مہینوں کے اعتبار سے یہ ذی الحجہ آخری مہینہ ہے، اس کے بعد محرم الحرام شروع ہوگا جو اسلامی مہینوں میں سب سے پہلا مہینہ ہے۔ اسی طریقے سے قرآن مقدس میں جن مہینوں کو حرمت والا مہینہ کہا گیا ہے، جنہیں اربعۃ حرم کہا گیا ہے کہ چار مہینے حرمت والے ہیں، تمام انسانوں اور بالخصوص ایمان والوں کو چاہیے کہ ان مہینوں کی قدر کریں، اپنی عبادتوں میں اضافے کریں، اللہ کا قرب اختیار کریں، کیونکہ ان مہینوں کی عبادت دیگر مہینوں سے فضیلت رکھتی ہے۔ انہی میں سے یہ مہینہ محرم الحرام کا ہے، جسے اللہ رب العزت نے حرمت والے مہینوں میں شمار فرمایا ہے۔ اللہ رب العزت نے ان مہینوں میں ہر اعتبار سے ایمان والوں کو ٹھیک زندگی گزارنے کے لیے، واہیات سے بچنے کے لیے، گناہوں سے بچنے کے لیے اور زیادہ سے زیادہ عبادتوں میں اپنے آپ کو مشغول کرنے کے لیے اللہ کی طرف سے حکم ہے۔ لیکن ہمارا حال یہ ہے کہ ہمیں جیسے بتایا جائے نہ تو ویسے کرتے ہیں، جتنا بتایا جائے نہ اتنا کرتے ہیں، بلکہ اپنی مرضی سے سنی سنائی باتوں پر یا دوسروں کی دیکھا دیکھی ہم عمل کرنے لگتے ہیں۔
محرم الحرام کے مہینے کی صورت کو ایسے بگاڑ دیا گیا گویا کہ اس مہینے کو ایک نحوست والا مہینہ بنا دیا گیا، اس مہینے کو ایک غم کا مہینہ بنا دیا گیا، اس مہینے کے الگ لباس بنا دیے گئے، اس مہینے کے کھانوں کے الگ طریقے بنا دیے گئے، یعنی جو چیز نہ تو قرآن مقدس کے اندر ہے، نہ شریعت مطہرہ میں ہے، نہ اللہ کے نبی کی زندگی میں ملتی ہے، نہ کسی صحابی کے عمل سے وہ چیز نظر آتی ہے، لیکن نہ جانے ہمارے لوگوں کو کیا ہو گیا اور اس پورے مہینے کی شبی کو بگاڑ کر کے رکھ دیا۔ حالانکہ یہ مہینہ بڑی برکتوں سے بھرا ہوا، رحمتوں سے بھرا ہوا، اور اس دن کے روزوں کی فضیلت، اس دن کی عبادتوں کی فضیلت، اور اس دن کا جو دسواں دن ہے اس کو اللہ کے نبی نے یوم عاشورہ کا دن قرار دیا، روزہ رکھنے کا دن قرار دیا، یہاں تک کہ اتنے برکتوں والا مہینہ کہ جب رمضان المقدس کا مہینہ نازل نہیں ہوا، اللہ کی طرف سے رمضان کے روزے فرض نہیں ہوئے، تو اس سے پہلے اللہ کو ماننے والے، نبی پر ایمان رکھنے والے اسی دن کا روزہ رکھا کرتے تھے، بلکہ اس دن کا روزہ تمام ایمان والوں پر فرض ہوا کرتا تھا۔ لیکن جب رمضان المقدس کا مہینہ اللہ کی طرف سے تحفے کے طور پر دیا گیا تو اب اس روزے کی فرضیت کو اٹھا لیا گیا، لیکن مستحب اور سنت ابھی بھی ہے۔ میرے اور آپ کے آقا اس روزے کو مکمل رکھا کرتے ہیں، تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے بندوں نے نہ جانے اس مہینے کی کیسی صورت بگاڑ دی، نہ جانے اس مہینے کو حرمت سے نکال کر کے اور اس کو نحوست کا مہینہ قرار دے دیا گیا، اس کو ایک غم کا مہینہ قرار دے دیا گیا، یہاں تک کہ اس مہینے کے کپڑے بھی الگ تبدیل کیے جائیں گے، یہاں تک کہ روزی روٹی کو بھی تبدیل کیا جائے گا۔ بعض گھروں کا حال تو یہ ہے کہ وہ اس مہینے کے اندر بیاہ شادی بھی نہیں کریں گے، کیونکہ منحوس مہینہ ہے، نعوذ باللہ، اس دن میں، اس مہینے میں کوئی خوشی بھی نہیں منائیں گے، کیونکہ یہ غم کا مہینہ ہے، نعوذ باللہ۔ نہ جانے کہاں سے اپنی طرف سے تمام چیزیں پیدا کر کے اس پر عمل کرنا شروع کر دیا، حالانکہ وہ عمل نہ قرآن میں ملتا ہے، نہ حدیث میں، نہ اللہ کے نبی کی زندگی کے اندر، نہ صحابہ کے کسی بھی عمل کے اندر یہ چیز نظر آتی ہے۔ اس لیے اللہ کے نیک بندوں ارادہ ہوا کہ اس کے تعلق سے آپ حضرات سے گفتگو کی جائے اور اپنے جوانوں کو اس طرف سے بچایا جائے، تو سب سے پہلے آپ اپنے گوشے گزار کر لیں۔ یہ مہینہ جس طریقے سے ذوالحجہ کا مہینہ ہاں حرمت والا ہے، جس طریقے سے ہاں شوال کا مہینہ اللہ رب العزت نے برکتوں والا بنایا ہے، انہی چار مہینوں میں سے میرے اور آپ کے اللہ نے اس مہینے کو بھی حرمت والا مہینہ بنایا ہے۔ میرا اللہ ان حرمت کے مہینوں میں اپنے بندوں کو گناہوں سے دور دیکھنا چاہتا ہے، اپنے بندوں کو عبادتوں کے قریب دیکھنا چاہتا ہے اور عبادتوں کی زیادتی دیکھنا چاہتا ہے، کہ اور مہینوں میں جو آپ عبادت کرتے ہیں اس مہینے میں اپنی عبادت کو بڑھا دیا جائے، اس مہینے میں اپنی اللہ سے قرب والے اعمال کو اور ان کے اندر اضافہ کیا جائے، یہ چیز میرا اللہ دیکھنا چاہتا ہے۔ لیکن ایمان والوں نے کیا کیا، لیکن اللہ والوں نے کیا کیا، ہاں اپنی طرف سے نہ جانے من گھڑت باتوں پر عمل کرنے لگے، جن کا تعلق شریعت مطہرہ سے نہیں ہے، جن کا تعلق دین سے نہیں ہے، ان باتوں پر عمل کرنے لگے۔ ہاں اب محرم کا مہینہ شروع ہوگا تو لوگ ہم کے اندر مبتلا ہو جائیں گے، یہاں تک کہ اپنے کپڑوں کو تبدیل کر لیں گے۔ ہم نے تو سنا ہے کہ بعض گھروں میں چولہے بھی نہیں چلیں گے، ہم نے تو سنا ہے نئی نئی چیزیں تقسیم کی جائیں گی، ان سے معلوم کیا جائے گا کہ ایسا کیوں کرتے ہو، کیوں اس کو منحوس سمجھتے ہو، کیوں اس کو غم کا مہینہ سمجھتے ہو، کیوں اس میں اس طرح کا غم کہ
آئی, کون سی ایسی چیز ہے جو تمہیں ادھر لے کر کے آ رہی ہے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ اس مہینے میں میرے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت حسین کو شہید کیا گیا. میرے بھائی, ہم آپ کی بات کو قبول کر رہے ہیں کہ حضرت حسین کو شہید کیا گیا, لیکن ذرا عقل کے ناخون لو. شہادت کوئی غم کی چیز نہیں ہے. اگر کوئی اللہ کا نیک بندہ, اگر کوئی میرے اور آپ کے آقا کے رشتہ داروں میں اگر کوئی شہید ہو جائے تو یہ شہادت غم کی چیز نہیں ہے, بلکہ شہادت تو اتنی بڑی فضیلت کی چیز ہے کہ خود میرے اور آپ کے آقا محمد عربی جب بھی دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھایا کرتے تھے تو اس شہادت کے لیے دعائیں کیا کرتے تھے, اللہم اشہد فی سبیلنا, اے میرے اللہ مجھے اپنے راستے کی شہادت نصیب فرما دینا, مجھے اپنے راستے کی شہادت نصیب فرما دیجئے. تو اگر اس مہینے میں حضرت حسین کی شہادت ہوئی ہے تو اللہ کے نیک بندوں یہ شہادت غم کی چیز نہیں ہے, یہ شہادت تو راضی ہونے کی چیز ہے کہ اللہ نے حضرت نبی علیہ السلام کے چہیتے نواسے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے راستے میں شہید کروایا اور پھر ان کی شہادت کو قبول بھی فرمایا. یہ کہاں سے غم کی چیز ہو گئی؟ اللہ کے نبی خود شہادت کی تمنا فرمایا کرتے تھے, یہاں تک کہ کبھی کبھی صحابہ سے عرض کیا کرتے تھے, میرے صحابہ میری تمنا یہ ہے کہ میں اللہ کے راستے میں شہید کیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر شہید کیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, اور پھر اللہ کے راستے میں شہید ہو کر اپنے اللہ کے سامنے پہنچ جاؤں. یہ خود میرے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمنائیں ہوا کرتی تھی, لیکن ہم نے اس شہادت کو غم کی چیز سمجھ لیا اور صرف ہمیں حضرت حسین کی شہادت یاد رہی, حالانکہ اس سے پہلے آپ جتنے بھی بڑے جلیل القدر صحابہ کو دیکھیں گے آپ دیکھیں گے کہ ان کو شہید کیا گیا لیکن کسی کو یاد نہیں کیا جاتا, کسی کی شہادت پر غم نہیں کیا جاتا. کیوں نہیں کیا جاتا؟ اس لیے کہ شہادت غم کی چیز نہیں ہے, اس لیے کہ شہادت کوئی اپنے آپ میں مایوس ہونے والی چیز نہیں ہے, بلکہ شہادت تو فضیلت کی چیز ہے, شہادت تو اللہ کے یہاں درجے بڑھانے والی چیز ہے, ہاں شہادت تو اللہ کا قرب حاصل کرنے کی چیز ہے. سب سے خوبصورت اگر کوئی موت ہے تو وہ صرف اور صرف شہادت کی موت ہے, تو پھر یہ غم کی موت کیسے ہو گئی؟ پھر ہم کیسے غم منانے لگے؟ اے اللہ کے نیک بندو, اگر یہ شہادت غم کی چیزیں ہوتی تو ہم پورے سال غم کے دنوں کو منایا کرتے, کیونکہ کوئی بھی دن ایسا نہیں ہے, کوئی بھی وقت ایسا نہیں ہے, کوئی بھی مہینہ ایسا نہیں ہے کہ جس میں کوئی بڑا اللہ والا, کوئی میرے اور آپ کے آقا کا صحابی شہید نہ ہوا ہو. کوئی بھی مہینہ ایسا باقی نہ رہتا, ورنہ ہم تو یہی غموں کے دن منانے میں لگ جاتے کہ آج اس مہینے میں ہم غم منائیں گے کیونکہ حضرت عمر شہید کر دیے گئے, ہم اس مہینے میں غم منائیں گے کیونکہ اس میں حضرت عثمان شہید کر دیے گئے, اور اللہ کے نبی کے چچا سید الشہداء آپ کہیں گے کہ حضرت حسین کو اس طریقے سے ظلمن قتل کیا گیا, ظلمن شہید کیا گیا, ان پر ظلم ہوا. وہ اللہ کے نیک بندے, ان سے کہیں زیادہ ظلم تو سید الشہداء, ہاں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ہوا تھا جو اللہ کے نبی کے چچا لگتے تھے, اور سارے چچاؤں میں حضرت حمزہ ایمان قبول کرتے ہیں, حضرت عباس ایمان قبول کرتے ہیں, انہی میں حضرت حمزہ بھی ہیں. جانتے ہو کیسے شہید کیا گیا؟ دھوکے سے شہید کیا گیا, اور پھر ان کے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد ان کی ناک کو بھی کاٹ لیا گیا, کان کو بھی کاٹ لیا گیا, زبان کو بھی کاٹ لیا گیا, ہندا نے سینہ چیر کر کے دل کو بھی نکال لیا, اس طریقے سے بدن کے اعضا نکالے ہیں, اور پھر ان
میں ٹہل رہی تھی، ایسی ظلم کی داستان سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھی، لیکن میرے آقا نے نہ خود غم منایا نہ کسی صحابی کو غم منانے کی اجازت دی، حالانکہ وہ تو میرے آقا کے سامنے غزوہ احد کے اندر پیش آ گیا تھا وہ معاملہ۔ اللہ کے نبی نے اس کے بعد کافی غزوات اپنی زندگی کے اندر دشمنوں سے کیے ہیں، اکثر زندگی میرے آقا نے گزاری ہے، لیکن کبھی یہ نہیں کہ لوگوں آج حضرت حمزہ کی شہادت کا دن ہے، آج وہ غم کا دن ہے، آج میرے چچا شہید ہوئے ہیں، آج ذرا کپڑوں کو تبدیل کر لو، آج ذرا نمازیں بلا بلا پڑھو، آج میرے چچا اس طریقے سے شہید کر دیے گئے تھے، کیونکہ میرے آقا جانتے ہیں، میرے آقا خود حکم فرماتے ہیں کہ شہادت یہ غم کی چیز نہیں ہے بلکہ انسان کی فضیلت کی چیز ہے، یہ انسان کے اعلیٰ ہونے کی چیز ہے، یہ انسان کے اعلیٰ اور اللہ کے یہاں درجات بڑھانے کی چیز ہے، اس لیے غم کی چیز نہیں ہے۔ ہاں میرے آقا حضرت حمزہ کو دیکھ کر کے اپنے آنسو بہا رہے تھے، اتنا دل پر زور پڑا تھا کہ جس نے حضرت حمزہ کو شہید کیا، حضرت وحشی جو بعد میں ایمان قبول کر لیتے ہیں، لیکن اتنا غم اللہ کے نبی کے دل میں رہتا تھا کہ حضرت وحشی کو بھی معاف کر دیا اور فرمایا تھا وحشی تم میرے سامنے نہ آنا، اس وجہ سے نہیں کہ میں تم سے نفرت کرتا ہوں، اس وجہ سے نہیں تم نے ایمان قبول کر دیا، تمہارا درجہ صحابہ کے درجے کی طرح ہے، تمہارا درجہ جیسے اور ایمان والے ویسے ہی تمہارا ہے، لیکن تم میرے سامنے نہ آیا کرنا۔ اللہ کے نبی اس کی وجہ کیا ہے، میرے آقا فرماتے تھے جب تم میرے سامنے آؤ گے تو مجھے میرے چچا کی یاد آیا کرے گی، اس وجہ سے نہیں کہ میں تم سے نفرت کرتا ہوں، اس وجہ سے نہیں کہ تم نے میرے چچا پر وار کیے ہیں، بلکہ اس وجہ سے کہ جب تم میرے سامنے آؤ گے تو مجھے میرے چچا کی یاد آیا کرے گی، اس لیے تم میرے سامنے نہ آیا کرنا۔ کیسی شہادت ہوگی کہ میرے اور آپ کے آقا محمد عربی اپنے چچا کو یاد کر کے آنسو بہا رہے ہیں، وحشی سے اپنے سامنے آنے کے لیے منع کر رہے ہیں، لیکن اللہ کے نیک بندوں پھر بھی میرے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی سال اس غم کو قبول کیا اور برداشت کیا، لیکن کوئی تاریخ کے اندر روایت نہیں ملتی کہ آنے والے سالوں میں میرے آقا نے پھر یہ کہا ہو کہ آج غم کا دن ہے، اس دن میں میرے چچا شہید ہوئے ہیں، کوئی ایسی روایت کوئی ایسی بات میرے آقا سے نہیں ملتی ہے، کیونکہ میرے آقا خود جانتے ہیں کہ شہادت فضیلت کی چیز ہے، یہ شہادت کسی کے ہاں نعوذ باللہ کسی دن کو منحوس نہیں کرتی ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نیک بندو ہم یہ مانتے ہیں بلکہ ہمارا ایمان ہے کہ اہل بیت میں حضرت حسین شامل ہیں، اللہ کے نبی کے نواسے ہیں، ان کو ظلمن شہید کیا گیا، ان پر ظلم کیا گیا، لیکن اللہ کے نیک بندے اس کی پھر وجہ یہ نہیں کہ ہم پوری زندگی اس دن کو غم کا دن بنا دیں، اس دن کو پھر نئے نئے ڈراموں کا دن بنا دیں، جہاں پر میرے اور آپ کے اللہ نے ان مہینوں کا تذکرہ فرمایا ان عدت الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم، وہی ذرا آگے پڑھیے کیا فرما رہے میرا اللہ، فلا تظلموا فیہن انفسکم، کیا فرما رہے میرا اللہ، اپنی جانوں پر ظلم مت کرنا، یہ حرمت والے مہینے ہیں، کیونکہ میرے اللہ کے علم میں تھا، میرا اللہ عالم الغیب ہے، میرے اللہ کے علم میں تھا کہ میرے بندے ہو سکتا ہے اپنی مرضی سے اپنی جانوں پر ظلم کریں، ہاں اپنی جانوں پر ظلم کر کے ہاں یہ اپنی زندگی کو گزاریں اور پھر اس کو ثواب سمجھیں، اس لیے ان کے ذہنوں سے یہ بات نکالنی ضروری ہے کہ ان مہینوں کے اندر اپنی جانوں پر ظلم نہ کرنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ راستوں میں کھڑے ہو کر ڈنڈوں سے کھیل کھیلے جائیں، تلواروں سے اپنے بدنوں کو کاٹا جائے، چھری چپوؤں سے اپنے سر میں زخم بنایا جائے، یہاں تک کہ اتنا بڑا کھیل بنا دیا جائے کہ لوگ اپنی سیر و تفریح کے لیے تمہیں دیکھیں، لوگ تمہارے جو سینوں پر چوٹیں لگی ہوئی ہیں ان کو دیکھ کر کے کھیل تماشا بنا لیں، اس لیے فرمایا تھا میرے اللہ نے، کیونکہ میرے اللہ کے علم میں تھا کہیں ایسا نہ ہو کہ ان حرمت والے مہینوں کو یہ اپنی جانوں پر ظلم کرنے
کا مہینہ بنا لیں، یہ بھوکے پیاسے رہنے کو ثواب سمجھنے لگے، یہ پانی کو ہاتھ نہ لگانے کو ثواب سمجھنے لگے، یہ کھانے کو دور رکھنے کو ثواب سمجھنے لگے۔ اس لیے ہاں میرے اللہ کے علم میں تھا، ہو سکتا ہے اپنے جانوں پر ظلم کرے، اور ایسا ہی ہوتا ہے جیسے ہی محرم کا مہینہ شروع ہوتا ہے اللہ کے بندے اپنی بدنوں پر ظلم کرتے ہیں، جس کو قرآن مقدس نے سختی سے منع کیا ہے، اجازت نہیں، یہ بدن اللہ کی امانت ہے، اسی لیے تو سوسائڈ کرنا حرام ہے، اسی لیے تو خودکشی کرنے والے کو جہنم کا اشارہ دیا گیا ہے، اسی لیے تو اگر کوئی خودکشی کر کے دنیا سے چلا جائے، سوسائڈ کر کے چلا جائے، نیک لوگوں کو منع کر دیا گیا کہ ایسے انسان کی نماز جنازہ میں شامل نہ ہوا جائے، جو خودکشی کرتا ہے، جو اپنے اوپر ظلم کر کے دنیا سے رخصت ہوتا ہے، جو مصیبتوں سے تنگ آ کر کے دنیا سے اپنے آپ کو مٹاتا ہے، میرے اور آپ کے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کو جہنم کا اشارہ دیا ہے، مرضی اللہ کی کہ اس کی حالت کو دیکھ کر کے اس کو بخش دے، لیکن مسئلہ یہی ہے کہ نیک لوگ اس کی نماز جنازہ نہ پڑھیں، جو علماء حضرات ہیں اس کی نماز جنازہ نہ پڑھیں، آپس میں اس کے گھر کے پڑھ لیں، کوئی پڑھانے والا پڑھا دے، کیونکہ معلوم ہے کہ اس نے اللہ کی امانت میں خیانت کی ہے، اس کا بدن اللہ کی امانت تھی، اس کی جان اللہ کی امانت تھی، اس نے اس امانت میں خیانت کی اور یہ دنیا سے رخصت ہو گیا، اس لیے اب لوگوں کو منع کر دیا گیا، اب اللہ کی مرضی چاہے اسے چھوڑ دے، ورنہ زیادہ تر اشارہ اس طرف ہے کہ جہنم کا ایندھن بنے گا، یہ جہنم کے بالکل نچلے طبقے کے اندر ڈال دیا جائے گا، کیونکہ اس نے اللہ کی دی ہوئی جان میں جو اللہ کی دی ہوئی امانت تھی اس میں خیانت کی ہے۔ اسی لیے وہ اللہ کے نیک بندو، میرا اللہ ان چیزوں کو پسند نہیں کرتا تو خالی اپنی جان کو ختم کرنے کو نہیں، بلکہ جو اپنے بدنوں پر ظلم کرتے ہیں اللہ ان کو بھی پسند نہیں کرتا، جو اپنے بدنوں کو کاٹتے ہیں، جو اپنے بدنوں کو زخمی کرتے ہیں، جو اپنے سروں کو زخمی کرتے ہیں، میرا اللہ ان کو بھی پسند نہیں کرتا۔ کیا سمجھتے ہو یہ عبادت کی چیز ہے؟ نہ اللہ کے نیک بندے، میرا اللہ کبھی پسند نہیں کرتا کہ انسان اور بالخصوص مجھے ماننے والا اپنے اوپر ظلم کرے، اس لیے میرے اللہ نے ہر عبادت کے اندر اپنے بندوں کو بڑی ڈھیل دی ہے۔ جب نماز کی باری آئی، اگر تو بیمار ہے بیٹھ کر کے پڑھ سکتا ہے تو پڑھ لے، اگر کھڑا ہو کر کے نہیں پڑھ سکتا، لیکن یہ نہیں کہ اگر تو بیمار ہو گیا تجھے کھڑا ہو کر کے نماز پڑھنی پڑے گی، نہ میرے بندے، اگر تجھ سے نہیں پڑھی جا رہی ہے کھڑے ہو کر کے، بیٹھ کر کے پڑھ لے، میرا اللہ تجھ پر ظلم نہیں کرنا چاہتا، اگر میرا اللہ چاہتا تو یہی حکم دیتا کہ نہیں بندے، تو چاہے کتنے ہی بیمار کیوں نہ ہو، تو چاہے کتنے ہی کمزور کیوں نہ ہو، قیام تیرے لیے فرض رہے گا، تجھے نماز کھڑے ہو کر کے پڑھنی پڑے گی۔ نہیں نہیں، ذرا میرے اللہ کی کریمی دیکھیے، میرا اللہ حکم دیتا ہے میرے بندے، اگر تجھ سے کھڑے ہو کر کے نہیں پڑھی جا رہی ہے بیٹھ کر کے پڑھ لے، بیٹھ کر کے نہیں پڑھی جا رہی ہے ٹیک لگا کر کے پڑھ لے، ایسے بھی نہیں پڑھی جا رہی مسجد میں جانا مشکل ہے اپنے گھر کے اندر پڑھ لے، لیکن اپنی جان پر ظلم مت کر، یہاں تک کہ مسئلہ آسان کر دیا، بارش ہو رہی ہے، راستے میں رپٹنے کا خطرہ ہے، گرنے کا خطرہ ہے، اللہ کی طرف سے حکم ہے آپ مسجد میں بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تو کہیں رپٹ کر کے گر جائے، کہیں ایسا نہ ہو تیرے بدن کے اندر کچھ نقص پیدا ہو جائے، اس لیے اگر بارش تیز ہے راستے اچھے نہیں ہیں تو اپنے گھر کے اندر نماز ادا کر لے، گرمی تیز ہے یہ گرمی تجھے نقصان دے سکتی ہے پھر بھی اپنے گھر کے اندر نماز پڑھ لے، میرا اللہ اتنا کریم ہے، جب میرا اللہ عبادتوں کے اندر اتنی سہولت دے سکتا ہے تو میرا اللہ یہ کیسے پسند کر سکتا ہے کہ میں اور آپ اپنے بدنوں کو کسی چھری چاقو سے کاٹ کر کے اللہ کو خوش کرنے کی کوشش کریں، ان حرکتوں سے میرا اللہ کبھی راضی نہیں ہوتا، جانوں پر ظلم کرنے سے میرا اللہ راضی نہیں ہوتا۔ یہ میں نماز کی بات کرنے لگا، جب روزے کی بات آئی، وَإِن كُنْتُمْ عَلَى سَفَر، اگر تو سفر میں ہے، معلوم ہے سفر میں پیاس کی شدت ہوتی ہے، سفر میں بڑی دقتیں دشواریاں ہوتی ہیں، اگر تو سفر میں ہے
جان پر ظلم کرے۔ اگر تو بیمار ہو گیا، نہیں تیرے اندر روزہ رکھنے کی طاقت ہے، تو تو چھوڑ دے، بعد میں رکھ لینا۔ میں نہیں چاہتا کہ تو میری عبادت کی وجہ سے اپنے بدن کو کسی مصیبت کے اندر ڈالے۔ اسی طریقے سے عورتوں کو بھی کہہ دیا گیا، اگر تم حمل سے ہو نہیں رکھ سکتی روزہ، چھوڑ دیجئے، بعد میں رکھ لینا۔ بچے کو دودھ پلا رہی ہو، نہیں رکھ سکتی روزہ، کلیجہ کھچنے کو آتا ہے، چھوڑ دو روزہ، بعد میں رکھ لو۔ نہیں چاہتا میرا اللہ کہ اپنے بندوں پر عبادتوں کی وجہ سے ظلم ہو۔ آج تو ہم نے ظلم کو ہی عبادت سمجھ لیا ہے۔ میرا اللہ تو اپنے بندے کو، خود وہ قرآن کریم کے اندر کہتا ہے، یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، نہیں چاہتا کہ تم تنگ ہو جاؤ، میں چاہتا ہوں تمہارے لیے آسانیاں پیدا ہوں۔ ہر عبادت میں میرے اللہ نے، تاکہ بندے اپنی جانوں پر ظلم نہ کریں، اپنی جانوں کو مصیبتوں کے اندر نہ ڈالیں، اپنی جانوں کو پریشانیوں کے اندر نہ ڈالیں۔ اس لیے او اللہ کے نیک بندوں، آج تو ہم نے ظلم کو عبادت سمجھ لیا، اپنے بدن کے کاٹنے کو عبادت سمجھ لیا، اپنے سروں کو پھوڑنے کو عبادت سمجھ لیا، یہاں تک کہ بدن سے خون نکلتا رہتا ہے اور ہم اس کو عبادت سمجھتے ہیں۔ کبھی میں اور آپ غور تو کریں، جو اللہ پریشانی میں نماز کو آسان کر دے، اگر تجھے پانی نقصان دے رہا ہے تیمم کر لے۔ جب میرا اللہ اتنی آسانیاں پیدا کرتا ہو، تو اللہ کے نیک بندو، میرا اللہ جو ہم اپنی جانوں سے اپنے بدنوں پر ظلم کر رہے ہیں، ان کو کیسے میرا اللہ پسند کر سکتا ہے؟ میری بات سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی ہے؟ کیسے پسند کر لے گا میرا اللہ اس ظلم کو جو میں اور آپ اپنے اوپر کرتے ہیں؟ اسی لیے او اللہ کے نیک بندو، یہ محرم کا مہینہ بڑا برکتوں رحمتوں والا ہے، لیکن جو چیز شریعت کے اندر ہے صرف اسی پر عمل کیا جائے۔ اگر کوئی محرم کے مہینے میں روزہ رکھنا چاہے تو روزے رکھ کے اللہ اس کی فضیلت کو بڑھا دے گا، اللہ اس کے درجات کو بڑھا دے گا۔ اسی طریقے سے اس دن میں ایک دسواں دن آتا ہے جس کو میں اور آپ یوم عاشورہ کہتے ہیں، یہ دن بڑا برکتوں والا ہے۔ فرماتے تھے میرے اور آپ کے آقا محمد عربی کہ اگر کوئی یوم عاشورہ کا روزہ رکھتا ہے، اللہ اس کے ایک سال کے گزشتہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ جو یوم عاشورہ کا روزہ رکھتا ہے، جو دسویں دن کا روزہ رکھتا ہے، ہاں ہاں اللہ کے نیک بندوں، میرے اور آپ کے آقا محمد عربی جب مکہ المکرمہ کے اندر ہیں تو دیکھتے ہیں کہ قریش مکہ روزہ رکھ رہے ہیں۔ چنانچہ میرے اور آپ کے آقا نے اس وقت میں تو پابندی نہیں فرمائی، لیکن جیسے ہی آپ مکہ المکرمہ سے نکل کر مدینہ المنورہ پہنچتے ہیں تو وہاں جا کر کے دیکھتے ہیں کہ یہودی روزہ رکھ رہے ہیں۔ میرے آقا نے معلوم کیا، یہ لوگ روزہ کیوں رکھتے ہیں، ان لوگوں کے روزہ رکھنے کی وجہ کیا ہے؟ تو صحابہ نے عرض کیا تھا، یا رسول اللہ، یہ روزہ اس لیے رکھتے ہیں، ان کا عقیدہ یہ ہے کہ آج دسویں تاریخ ہے اور آج کے دن حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں کو لے کر فرعون سے بچتے ہوئے آپ مصر سے نکلے تھے اور آپ دریا کو عبور کر گئے تھے، ہاں وہ جو عصا مارا تھا اور راستے بن گئے تھے، اور پھر جیسے فرعون آیا تھا اللہ کے نبی نے وہ عصا دوبارہ مارا اور وہ سب پانی میں غرق ہو گئے تھے۔ اللہ کے نبی، آج کے دن حضرت موسیٰ علیہ الصلات والتسلیم کو فرعون سے نجات ملی تھی، اسی کی خوشی میں روزہ رکھتے ہیں۔ میرے آقا نے فرمایا تھا، او میرے صحابہ، حضرت موسیٰ خالی ان کے نہیں ہیں بلکہ وہ ہمارے بھی نبی ہیں، وہ ہمارے بھی چہیتے ہیں، وہ ہمارے بھی ایمان کے اندر شامل ہیں، اس لیے ہم بھی اس دن کا روزہ رکھیں گے۔ اور پھر فرمایا تھا کہ ہم یہودیوں سے ذرا سا الگ کریں گے۔ فرماتے تھے میرے آقا، یہ دسویں دن کا روزہ رکھتے ہیں، اگر میں آئندہ سال رہا تو ایک دن کا پہلے کا روزہ ملاؤں گا، ایک دن کا یا بعد کا روزہ ملاؤں گا، یعنی دو روزے رکھوں گا، یا تو دسویں کے ساتھ نو کا روزہ ملاؤں گا یا دسویں کے ساتھ گیارہ کا روزہ ملاؤں گا۔ یہ میرے اور آپ کے آقا نے حکم فرمایا، لیکن ساتھ میں اشارہ دیا کہ عبادت کے اندر بھی ہم غیروں سے مشابہت اختیار نہیں کر سکتے، ہم عبادت میں بھی دوسروں سے ہٹ کر کے چلیں گے، ہم عبادت میں بھی ان سے علاوہ عمل کریں گے۔ تو میرے آقا نے دو روزے رکھنے کے لیے کہا تاکہ یہودیوں سے مشابہت نہ ہو جائے، کیونکہ میں اور آپ جس شریعت کو مانتے ہیں، جس دین کو مانتے ہیں، اے اللہ کے نیک بندو،
اس میں حکم الگ چیز ہے، لیکن مشابہت سے بچنے کا بھی بڑا ثواب ہے کہ میں ایسا نہ لگوں کہ جیسا فلا اللہ کا دشمن لگتا ہے، فلا نبی کا دشمن لگتا ہے۔ مجھے اور آپ کو ایسی چیزوں سے بھی اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ فرماتے تھے میرے آقا، من تشبہ بقوم فہو منہم، جس نے کسی قوم سے مشابہت اختیار کی کل قیامت میں اس کا حساب بھی انہی کے ساتھ ہوگا۔ اس لیے جس شریعت کو میں اور آپ مانتے ہیں اس میں مشابہت سے بچنے کے لیے بھی کہا گیا، انگریز اللہ کا دشمن ہے، نبی کا دشمن ہے، لیکن میں اور آپ اسی کے جیسے بننے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ معلوم ہے اللہ کے نبی میرے آقا کے میرے اللہ کے پیارے نبی ہیں، ان جیسا بننے کی کوشش نہیں کرتے۔ ہمیں معلوم ہے یہودی اللہ کا دشمن ہے، ہمیں معلوم ہے یہودی ایمان والوں کا دشمن ہے، اسی دشمنی میں اس نے فلسطینیوں کے معصوم بچوں کو شہید کر رکھا ہے، جوانوں کو شہید کر رکھا ہے، عورتوں کی عزتوں کو تار تار کر رکھا ہے، یہاں تک کہ جوان جو بوڑھی ہماری مائیں ہیں ان پر کتوں کو چھوڑ کر کے ان کتوں سے ان کی بوٹی بوٹی کروا رہا ہے، سب کچھ جانتے ہیں۔ لیکن ذرا ہم اپنی شکل دیکھیں، کیا یہودیوں سے ملتی ہے یا اللہ والوں سے ملتی ہے؟ ہم اپنے بدنوں کے کپڑے دیکھیں، کیا ہمارے اللہ کے نبی سے ملتے ہیں یا نبی کے دشمنوں سے ملتے ہیں؟ اے اللہ کے نیک بندو، اگر واقعی میں کسی سے دشمنی کرنا چاہتے ہو تو پھر دشمنی ایسی نبھاؤ کہ تم ان جیسے نظر بھی نہ آؤ، تمہاری شکلیں بھی ان جیسی نہ ہوں۔ آج میں اور آپ بائیکاٹ کر رہے ہیں ان کی کولڈ ڈرنک کا، ان کی تمام چیزوں کا، اچھی بات ہے، لیکن اس چہرے کا بائیکاٹ کون کرے گا؟ ان کپڑوں کا بائیکاٹ کون کرے گا؟ اس سود اور بیاز کی دنیا کا وہ یہودی بہتاج بادشاہ ہے، اس کا بائیکاٹ کون کرے گا؟ آدھا تیتر آدھا بٹیر والی زندگی گزار رہے ہیں میں اور آپ۔ اگر دشمنی نبھانی ہے تو پھر صحیح سے نبھایا جائے۔ ہم اللہ اور اس کے نبی سے محبت کرتے ہیں، اور میرے نبی کی محبت یہ ہے کہ ان کے چہرے پر داڑھی کھلی ہوئی تھی، میرے نبی کی محبت یہ ہے کہ ان کے بدن پر کرتا اور لنگی اور پائجامہ ہوا کرتا ہے، میرے صحابہ اور میرے نبی کے دیوانوں کی محبت یہ ہے کہ ہم اللہ والے نظر آئیں۔ آج ہم اپنے بچوں کو کپڑے پہناتے ہیں، ارے یہ فلا ایکٹر کے کپڑے ہیں، یہ کوٹ پینٹ انگریز کیسے کتنا اچھا لگتا ہے پہن کر کے، یہ تمام چیزیں تو ہم پسند کرتے ہیں۔ اللہ کے نیک بندے، ہم کہاں سے ان سے دشمنی کرنے والے ہو گئے؟ ذرا غور کریں، ہم دشمنی نبھا رہے ہیں، ان سے محبت نبھا رہے ہیں۔ آج اگر ہم کپڑے پہن کر کے آ جائیں تو لوگ ہمیں یہ نہیں کہتے بالکل عالم سا لگ رہا ہے، بلکہ کہتے ارے بالکل انگریز سا لگ رہا ہے۔ کون ہے انگریز؟ یہ تو میرا اور آپ کا دشمن ہے، یہ تو میرے اور آپ کے دین کا اور اسلام کا اور ملک کا بھی دشمن ہے، لیکن ہم کس کی مشابہت میں اپنے کپڑے اپنی چیزیں پہن رہے ہیں کہ فوراً دیکھنے والا خود ہی کہہ دے کہ تو انگریز سا لگ رہا ہے؟ کہاں گئی ہماری دشمنی؟ اس لیے فرما رہے ہیں میرے اور آپ کے آقا محمد عربی، من تشبہ بقوم فہو منہم، جس نے کسی قوم سے مشابہت اختیار کی اور اسی طریقے سے اپنے چہرے کو بنانے کے لیے خود میرے اور آپ کے آقا نے حکم فرمایا تھا، خالق المشرکین الشوارب واوفر اللحا، فرماتے تھے میرے اور آپ کے آقا کہ مشرکین کی مخالفت کرنا، اللہ کے ساتھ شرک کرنے والوں کی مخالفت کرنا، اللہ کے دشمنوں کی مخالفت کرنا، اللہ کے نبی کیسے کریں؟ فرمایا تھا کہ اپنی داڑھیوں کو بڑھانا، اپنی مونچھوں کو کتروانا، یہ ہے ان دشمنوں کی مخالفت، یہ ہے دین کے جو ظالم اور جابر ہیں ان کی مخالفت۔ لیکن آج میرا اور آپ کا حال کیا ہے؟ ذرا میں اور آپ اپنے چہروں کو آئینوں کے اندر دیکھیں، کس چیز کا ڈر ہے کہ ہم اللہ کے نبی کی سنت پر عمل نہیں کر رہے ہیں؟ کس چیز کا ڈر ہے کہ ہمارے بدنوں پر نبی کے کپڑے نہیں ہیں، میرے اور آپ کے بدنوں پر علماء والے کپڑے نہیں ہیں، کہ جو دیکھتے ہی کہیں واقعی میں تو اب اللہ والا لگ رہا ہے، واقعی میں تو اب عالم سا لگ رہا ہے؟ یہ لفظ ہم سے کوئی کیوں نہیں کہتا؟ کیوں کہتا ہے کہ تو انگریز سا لگ رہا ہے؟ کیوں کہتا ہے کہ تو کلا ہیرو سا لگ رہا ہے، کلا کلا ہیرو کلا کرکٹر سا لگ رہا ہے؟ کیوں کہتے ہیں لوگ ہمیں
کبھی شرم نہیں آتی کہ لوگ ہمیں اللہ کی طرف نہیں بلکہ اللہ کے دشمنوں کی طرف نسبت کرتے ہیں. کبھی ہمیں ان چیزوں کا ڈر نہیں لگتا کہ ہمیں لوگ کہاں کہاں مثال دے رہے ہیں. کاش ہم ایسے بنتے کہ لوگ ہمیں اللہ والوں میں مثال دیا کرتے, اور ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. یہ صرف ہمارے ذہن کا عقیدہ ہے کہ داڑھی نہ رکھو تو خوبصورت لگو گے, کرتا پائجامہ نہ پہنو تو خوبصورت لگو گے. ارے کبھی داڑھی والوں کو دیکھنا, اللہ نے کتنی خوبصورتی ان کو عطا فرمائی ہے. داڑھی والوں کو تو اللہ ویسے ہی بڑے سارے گناہوں سے بچا کر کے رکھتا ہے. کوئی عورت پردہ نہ کر رہی ہو, داڑھی والے کو دیکھ کر کے فوراً اپنے آپ کو ڈھانپ لیتی ہے. کیا اللہ تمہیں اس داڑھی کی برکت سے گناہوں سے نہیں بچا رہے؟ اسی طریقے سے بعض گناہوں کی دنیا ایسی ہے کہ داڑھی مجھے اور آپ کو روک لیتی. ارے کوئی کیا کہے گا داڑھی والا یہاں کہاں گھوم رہا ہے, کہیں گانے بج رہے ہوں آپ کی داڑھی وہاں جانے سے منع کر دیتی ہے, آپ کی ٹوپی آپ کا کرتا پائجامہ وہاں جانے سے منع کر دیتا ہے. کیا کہتا ہے, ارے لوگ کیا کہیں گے داڑھی والا یہاں کیا کر رہا ہے؟ کہ یہ اللہ کی طرف سے نعمت نہیں آپ حضرات کے لیے یا میرے لیے کہ جن گناہوں میں بنا داڑھی والا بنا کرتے پائجامے والا ایسے پہنچ جاتا ہے جیسے وہ ایمان والا ہی نہیں ہے, لیکن اللہ نے اس داڑھی اور ٹوپی اور کرتے اور پائجامے کی برکت سے تمہیں ان گناہوں سے بچا کر کے رکھا ہوا ہے. اس لیے او اللہ کے نیک بندو, فرماتے تھے میرے اور آپ کے آقا محمد عربی, خالق المشرکین احب الشوارب واوبر اللحا, تو اسی طریقے سے میرے اور آپ کے آقا یوم عاشورہ کے موقع پر جب مدینہ المنورہ کے اندر پہنچے تو آپ نے صحابہ کو پھر روزہ رکھنے کی تلقین فرمائی اور کہا دو دن کے روزے رکھنے ہیں, ہاں مشابہت اختیار نہیں کرنی ہے. لہذا آج ہم جو اپنے لوگوں کو سمجھاتے ہیں, او میرے بھائی, او میرے بھائی ذرا اپنے کپڑوں کو صحیح کر لے, او میرے بھائی اپنے چہرے کو صحیح کر لے, تو کہتا ان میں دقت کیا ہے, ان میں دشواری کیا ہے؟ ہاں ہاں تیری پینٹ شرٹ میں دقت کوئی نہیں, تیری ٹائی میں دقت کوئی نہیں, حرام اور ناجائز نہیں, لیکن دین کا تقاضا یہ ہے کہ تو ان چیزوں سے بھی بچے جن کو اللہ کے نبی ناپسند کر کے گئے ہیں, جن کو اللہ کے نبی نے پسند نہیں فرمایا ہے, ان چیزوں سے بھی اپنے آپ کو بچا لے. تو ڈھیلی پینٹ شرٹ پہن کے آئے گا, تیری نماز ہو جائے گی, تیری عبادتیں ہو جائیں گی, لیکن مشابہت تو دنیا داروں سے ہو رہی ہے, لیکن تشبیہ تو تیری نبی کے دشمنوں سے ہو رہی ہے. اس لیے اللہ کے نبی نے ان چیزوں سے بھی منع فرمایا ہے جن کی تشبیہ تمہاری غیروں سے ہو جائے, نبی کے دشمنوں سے ہو جائے. اس لیے میرے بھائی یہ یوم عاشورہ کا, یہ محرم الحرام کا مہینہ بڑی برکتوں والا ہے, اپنے آپ کو ان چیزوں سے بچانا ہے. ہاں کسی کے کہنے میں من گھڑت باتوں پر عمل نہیں کرنا. کوئی کہتا ہے کہ حضرت نبی کو فلا نبی کو آسمان پر اٹھایا گیا, فلا نبی کی کشتی کو حضرت نوح کی بچایا گیا, وہ یوم عاشورہ کا دن تھا, قیامت اسی دن آئے گی. ان تمام چیزوں کی کوئی روایت نہیں ملتی. صرف ایک روایت جو اللہ کے نبی سے مجھے اور آپ کو ملی ہے وہ یہی فرعون والی ہے, حضرت موسیٰ جو بچے ہوئے ہیں, حضرت موسیٰ کا جو بچاؤ فرعون سے ہوا ہے, صرف وہ چیز اللہ کے نبی کی زبان سے ہمیں ملتی ہے. ورنہ اور جو روایتیں ہیں کہ یہ بھی اسی دن ہوا, یہ بھی اسی دن ہوا, یہ بھی اسی دن ہوا, اور یہ بھی اسی قیامت بھی اسی دن آئے گی, یہ سب چیزیں کہیں روایت کے اندر نہیں ملتی ہیں. اس لیے اپنے آپ کو ان چیزوں سے بچانا ہے, غیروں کی تشبیہ سے بھی بچانا ہے. محرم کا مہینہ شروع ہوگا, بعض حضرات کالے کپڑے پہن کر کے نظر آئیں گے. اہل سنت والجماعت کے لیے حکم یہ ہے کہ اس مہینے میں اس مشابہت سے بھی بچنا ہے, اپنے بدن پر کالے کپڑے نہیں پہننا ہے. حالانکہ کالے کپڑے پہننا ناجائز نہیں, کالے کپڑے پہننا حرام نہیں, پہن سکتے ہیں, لیکن محرم کے مہینے میں تاکہ ان لوگوں سے ہم ایسے ان جیسے نظر نہ آئیں جو اللہ کے نبی کے دین کا مذاق اڑاتے ہیں, جو اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں, تاکہ ان جیسے ہم نظر نہ آئیں, اس لیے علماء نے اس مہینے کے اندر کالے کپڑے پہننے کے لیے منع کر دیا. اس کے بعد خوب پہن سکتے ہو, کسی بھی پروگرام میں پہن سکتے ہو, کوئی منع نہیں ہے, لیکن ذرا سن لیں, میرے آقا نے کبھی اپنے بدن پر کالا کپڑا نہیں پہنا ہے. جائز ہے پہننا, لیکن میرے آقا نے کبھی کالا کپڑا اپنے بدن پر زیب تن نہیں فرمایا. کالا امامہ باندھا ہے, ان پر دھاریاں ہیں کالی, اس طرح کے امامے باندھے ہیں,
لیکن میرے آقا نے کبھی کالا کپڑا نہیں پہنا ہے، اس لیے جو اللہ کے نبی سے محبت کرتے ہیں وہ آج بھی اپنے بدنوں پر کالے کپڑے نہیں پہنتے، حالانکہ جائز ہے پہن سکتے ہیں۔ کبھی نوجوان یہ سمجھیں کہ ہم پر فتویٰ لگایا جا رہا، نہیں پہن سکتے ہیں، جائز ہے، کوئی منع نہیں ہے، لیکن محرم کے مہینے میں اپنے آپ کو بچا کر کے رکھنا ہے تاکہ ان لوگوں سے مشابہت نہ ہو جائے۔ اسی طریقے سے اور ایک اور عمل اللہ کے نبی نے بتلایا کہ جب اس مہینے کی دسویں تاریخ آئے، حالانکہ ہے تو کمزور سی روایت لیکن پھر بھی عمل کرنے کے لیے اگر چاہیں تو کر سکتے ہیں، کہ اپنے گھر والوں کے لیے اچھا کھانا بنوا سکتے ہیں، اچھے کھانے کی کشادگی کر سکتے ہیں۔ جو اس دن اپنے گھر والوں کے لیے اچھا کھانا بنائے گا، اللہ پورے سال اس کے لیے دسترخوان کی برکتیں کھول دے گا، اس دن اچھا کھانا بنوا سکتے ہیں۔ دیگے قورمے بریانی نہیں میرے بھائی، روزانہ دال کھاتے ہیں اس دن بریانی کھا لیں، صرف اتنی اجازت ہے۔ کبھی آپ بڑے بڑے پروگرام کرنے لگے، صرف اتنی اجازت اللہ کے دیوان علماء حضرات نے دی ہے، تو ہم صرف عمل اتنا کریں جتنا ہمیں بتایا گیا اور جیسے بتایا گیا، اپنی مرضی سے عملوں کو نہ کریں۔ اسی طریقے سے ایک اور آخری بات، جہاں بھی یہ ڈرامے راستوں کے اندر ہوتے ہوں، ہم اپنے تمام بھائیوں سے گزارش کرتے ہیں کہ وہاں جانے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ تماشا دکھانے والا اور زیادہ تماشے دکھاتا ہے جب دیکھنے والے زیادہ ہوتے ہیں، اور اگر دیکھنے والے زیادہ نہ ہوں تو تھوڑی دیر اپنی گڑگڑی بجا کر کے وہ اندر رکھ لیتا ہے کہ یہاں تو کوئی دیکھنے والا ہی نہیں ہے۔ اسی لیے ہم اور آپ جا کر کے بھی ان کو طاقت دیتے ہیں، اس لیے اپنے آپ کو بچا کر کے وہاں جانے سے بھی بچائیں، تاکہ ہو سکتا ہے وہ کچھ کم ڈرامہ کریں ہمارے نہ جانے کی وجہ سے۔ اپنی بہنوں کو بھی سمجھائیں، عورتوں کو بھی سمجھائیں، جو اس طرح کے ڈرامے راستوں میں ہوتے ہیں، ہماری بہنیں چھتوں پر آ کر کے بھیڑ لگا لیتی ہیں، ان چیزوں سے بھی اپنی بہنوں کو بچائیں۔ جیسے ہمارے ڈی جے وغیرہ بجتے ہیں اور عورتیں چھتوں پہ آ جاتی ہیں، اب نہ ناچنے والا بھی ناچ کر کے دکھا رہا ہے، ارے اوپر سے کوئی دیکھ رہا ہے، میں بھی ڈانس کر کے دکھاؤں، میں بھی ناچ کر کے دکھاؤں۔ اگر دیکھنے والے نہ ہوں تو امید ہے کہ اکثر ڈرامے ہمارے ختم ہو جائیں۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق دے دے۔ جنہوں نے سنت نہیں پڑھی وہ سنتیں پڑھ لیں۔ واخر دعواہم الحمدللہ۔